بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. انتخابی مہم کے دوران فردوس عاشق ایوان کو خاتون کی جانب سے جوتا مارنے کی کوشش. مزید تفصیلات میں جانے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پر بھی لازمی پریس کریں. انتخابی مہم کے دوران ایک خاتون کی جانب سے فردوس عاشق ایوان کو جوتا مارنے کی کوشش کی گئی, جس کوشش کو فردوس عاشق ایوان نے ناکام بنا دیا اور اس خاتون کا ہاتھ پکڑ لیا. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے اور آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کر سکتے ہیں. آپ کو ایک بار پھر بتا دیں کہ انتخابی مہم کے دوران فردوس عاشق ایوان کو خاتون کی جانب سے جوتا مارنے کی کوشش کی گئی, جس کوشش کو فردوس عاشق ایوان نے ناکام بنا دیا اور اس خاتون کا ہاتھ پکڑ لیا. اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا.